70% हिंदुस्तान के, एक बहुत दुनिया का एक बड़ा मुल्क, आबादी के लिहाज से बड़ा नहीं, दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क जो है उसका 70% हिस्सा, 1.25 अरब के करीब जो लोग हैं वो अंधेरे में डूब चुके हैं। वहां बिजली जो है वो काट दी गई है, भारत की कमर तोड़ दी गई है, भारत की कमर तोड़ दी गई है। भारत ये अच्छा, उनके ना लोग पहले बात कर रहे थे कि वो साइबर अटैक करेंगे। अच्छा, वो खैर चाइना फैक्ट्री पे बात कर रहे थे, हमें इस बात को तस्लीम करना चाहिए। वो चाइना फैक्ट्री पे बात कर रहे थे कि चाइना साइबर अटैक करेगा, हमारा इंटरनेट बंद कर देगा, हमारी बिजली बंद कर देगा। ये बात पहले इंडिया कह रहा था, उनके एनालिस्ट कह रहे थे, और आज वही हुआ है कि उनके 70% एरिया वहां पे साइबर अटैक करके और उनके जिस तरह से वहां पे अंधेरे जो है वो छा गए। तो बड़ी वाह, दुनिया देखेगी ये took them by surprise असदुल्ला खान साहब। जी हाँ बिल्कुल, और हमारा तो वादा यही था, देर से आएंगे लेकिन सरप्राइज करेंगे। और देखिए देर से आए हैं, सरप्राइज किया है। और हम देखें आपस में बैठे होते थे, श्रीजान आपको याद होगा, हम कहते थे कि हमें 1% भी शक नहीं है कि हम जवाब नहीं देंगे, और हमें यकीन है कि जब जवाब देंगे तो फिर सरप्राइज करेंगे। बहुत सारे लोग कह रहे थे कि क्या इंतजार है, क्यों कर रहे हैं, हम खुद तनकीद कर रहे थे कि भाई क्यों, क्या इंतजार है, अब भारत ने इतना कुछ कर दिया है। जी हाँ बिल्कुल, और अभी देखिए कि इस वक्त जो सूरत हाल है, पाकिस्तान फख्र कर सकता है। पाकिस्तान सर असद भाई, अहम ये है कि पाकिस्तान जो है वहां पे मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को निशाना बना रहा है, सिविलियंस के ऊपर हमले नहीं किए जा रहे। वो बुजदली जो आरएसएस हिंदुत्व नजरिया। एक और राफेल गिराने की खबरें आ रही है कि पाकिस्तान ने एक और राफेल गिरा दिया है। पहले पाकिस्तान ने 2 या 3 का पाकिस्तान ने दावा किया, 2 की तो इंटरनेशनल मीडिया ने तस्दीक की, कल अमेरिकी मीडिया ने 1 की तस्दीक की, इससे पहले 1 की तस्दीक हो गई थी। अब इतलात आ रही है कि एक और राफेल जो है वो पाकिस्तान ने मार गिराया है। राफेल तो बच्चों का खिलौना बन के रह गया है। बिल्कुल, राफेल की तो कोई औकात नहीं रह गई है। इंटरनेशनल मार्केट में उनके जो शेयर्स गिरे हैं, और फिर इसीलिए वो यहां पे चलता भी रहा कि राफेल की इज्जत एक ही सूरत में बढ़ सकती है कि फ्रांस पाकिस्तान को फ्री में राफेल दे दे, ताकि पाकिस्तान अब जब राफेल गिराए तो वो कहेंगे ये राफेल को गिराया है। तो ये बड़ा एक जबरदस्त जी, ये इस वक्त आप देखें, अगर आप स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है, ये उड़ी सेक्टर के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान ने जो वहां पे उनकी मिलिट्री तंसीबात हैं उड़ी इंडिया के अंदर, उसको तबाह कर दिया है। ये ताजा तरीन अपडेट है। फिजा में इंडिया में धुआं ही धुआं है, बादल पे धुएं के बादल जो है। और ये देखें, ये हमें दिखाया जा रहा है कि हम जो करते हैं वो सबूत के साथ करते हैं। सही बात है, जो कर रहे हैं उसके आपको ये आप विजुअल्स देख लीजिए, ये आपको नजर आ रहा है कि फजा में धुएं के बादल हैं, और ये एयर बेस को तबाह करने के बाद की सिचुएशन है जो नजर आ रही है। तो ये देखिए, ये उधमपुर एयरबेस है गालिबन, ऐसा ही है फैजान साहब, उधर उधमपुर एयरबेस की जो तबाह करने के मनाजिर है वो। बिल्कुल इस्लामाबाद फाइल्स एक जबरदस्त प्लेटफॉर्म, यूट्यूब के ऊपर आप उसको जाके सर्च करें। पाकिस्तान की जो कैपेबिलिटीज कैपेसिटीज उस हवाले से बड़ी तफसील के साथ उसके ऊपर बताया जाएगा, बताया जा भी रहा है। और अभी ऑपरेशन की मुकम्मल जो तफसीलात हैं, कहां कहां हिट हुई है, कितना नुकसान हुआ है, पाकिस्तान के सीनियर तरीन जो दफाई बीट को कवर करने वाले सहाफी हैं वो हमारे साथ यहां मौजूद होंगे। हम यहां से चले जाएंगे, आप इस्लामाबाद फाइल्स पे जाएंगे, इस्लामाबाद फाइल्स पे जाके आप ज्वाइन करें, और वो इंफॉर्मेशन, एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन जो है वो अब से कुछ देर के बाद आपके साथ शेयर की जाएगी। एक बार फिर बता दें जी, साथ इंफॉर्मेशन जी एक बार फिर बता दें जी, केजी टॉप ब्रिगेड हेडक्वार्टर तबाह किया गया है, पठानकोट एयर बेस को तबाह किया गया है, उधमपुर एयर बेस को तबाह किया गया है, ब्यास बरामूस स्टोरेज तबाह की गई है, उड़ी सप्लाई डिपो तबाह किया गया है। साइबर अटैक के जरिए भारत का 70% जो इलाका है उसकी बिजली मुनक़ता कर दी गई है। और उनके अपने अब जर्नलिस्ट ये लिख रहे हैं कि दुआ करें, चीजें ठीक नहीं है और हालात बड़ी तेजी से खराब हो रहे हैं, पाकिस्तान ने हमला कर दिया है, चीखें सुनाई दे रही हैं, आए सिसके सुनाई दे रही हैं, धुएं उठ रहे हैं। दिन की रोशनी में पाकिस्तान ने दिलेर जुर्रत और बहादुरी के साथ ये अटैक किया है, और कोई छुप के नहीं, रात के अंधेरे में नहीं किया, दिन दिहाड़े किया है, दिन की रोशनी में किया है। जो जो कुछ किया जा रहा है साथ साथ उसकी तफसीलात जारी की जा रही हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तान साथ साथ जो है वो अब जी ये उड़ी की जो है उसकी भी एक फुटेज सामने आ गई है कि वहां पे जिस तरह से आग लगी हुई है, जो सूरत हाल है पाकिस्तान के अटैक के बाद।
تو خاصی زبردست چیزیں ہو رہی ہیں اور مسلسل وہاں سے آ رہے ہیں کہ کہاں کہاں پہ پاکستان نے اٹیک کیا ہے، ان کا میڈیا بتا رہا ہے، ان کے لوگ بتا رہے ہیں. تو بہرحال جی چیزیں تیزی سے جو ہے وہ بدل رہی ہیں، چیزیں تیزی سے بدل رہی ہیں. پہلے ہی گھنٹے میں انڈیا کے 10 ملٹری انسٹالیشنز کو تباہ کر دیا گیا ہے. اس کی تفصیلات جاری کر دی گئی ہیں، اس کی فوٹیج جاری کر دی گئی ہے. جو دعویٰ کیا جا رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ مکمل شواہد، ریئل ٹائم انفارمیشن، ریئل ٹائم شواہد، ریئل ٹائم ویڈیوز جو ہیں وہ جاری کی جا رہی ہیں. اور آپ اس وقت ہم آپ کو بتا رہے ہیں مختلف علاقے، مختلف مقامات جہاں پر پاکستان نے اٹیک لانچ کیے ہیں، پاکستان نے میزائل لانچ کیے ہیں، پاکستان نے ڈرون لانچ کیے ہیں. وہ ابھی کیا کیا پاکستان نے ٹیکنالوجی استعمال کی ہے وہ تفصیلات تھوڑی دیر میں آپ سے شیئر کریں گے. لیکن اس وقت جو کرنٹ سچویشن ہے انڈیا کے اندر، ہر طرف فضا میں دھواں ہی دھواں ہے، دھواں اٹھ رہا ہے، نظر آ رہا ہے، دنیا دیکھ رہی ہے اور انٹرنیشنل میڈیا اس کو کور کر رہا ہے. اور یہ ہوتا ہے حملہ. انڈیا 3 دن سے 4 دن سے چوروں کی طرح، چوہوں کی طرح، بزدلوں کی طرح چھپ چھپ کر رات کو خاموشی سے وار کر رہا ہے. پاکستان نے دن کے اجالے میں ساری دنیا کے سامنے علل اعلان اٹیک کیا اور بتا دیا ہے کہ یہ ہوتا ہے اٹیک. اس طرح کرتی ہیں افواج اٹیک. یہ ہے ہماری بہادر افواج. اور اس افواج کے پیچھے انڈیا نے پروپیگنڈا کیا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر جو سیاسی معاملات ہیں اس کو لے کے انہوں نے کہا کہ لوگ فوج کے پیچھے نہیں کھڑے. آج پاکستان کی سڑکوں کے اوپر صبح کے ٹائم پہ سڑکوں کے اوپر لوگ ہیں، افواج پاکستان کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں، نعرے تکبیر کی صدائیں بلند کر رہے ہیں اور پیغام دے رہے ہیں کہ جہاں پاکستان کی بات آئے گی وہاں پورے پاکستان بنیان المرصوص یعنی سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح پاکستان کے دفاع کے لیے کھڑا ہوگا. اور انڈیا کا مقابلہ افواج سے نہیں ہے، انڈیا کا مقابلہ قوم سے ہے. وہ قوم جس نے ثابت کیا 2019 میں بھی انڈیا نے جو شیطانی کرنے کی کوشش کی تو ان کو ان کی اوقات یاد دلائی. اب انڈیا نے ان کو بڑی شے مل گئی تھی اسد اللہ خان صاحب. ان کو لگا تھا کہ یہ ڈیسپریٹ قوم ہے، یہ بٹی ہوئی ہے، یہ اس وقت تفرقے میں ہے، لیکن اس قوم نے جواب دے دیا ہے. آج جب ہماری افواج انڈیا کے اوپر اٹیک کر رہی ہے تو 26 کروڑ لوگ اس کے پیچھے بنیان المرصوص یعنی سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے. دیکھیں ساتھ ساتھ ہم بتاتے ہیں کہ جو لوگ کمنٹس کر رہے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. ہر اکاؤنٹ، ہر دوسرے اکاؤنٹ پاکستان زندہ باد، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر کے نعرے لگائے جا رہے ہیں. اور ساتھ ہی جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ان کے ڈیمز کو جو ہے وہ نشانہ بنانا چاہیے، ہمیں ان کے ڈیمز کو نشانہ بنانا چاہیے. جس طرح سے انہوں نے سندھ طاس معاہدے کو جو ہے وہ انہوں نے معطل کیا ہے. آفریدی ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی فوج کو بتانا چاہتے ہیں کہ قبائلی علاقے کے تمام لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اور اسی طرح سے ظاہر ہے ایک اور مطالبہ بہت زیادہ آ رہا ہے کمنٹس میں، اور ابھی یہ محمد سہیل صاحب لکھ رہے ہیں کہ اٹس ٹائم ٹو ریلیز عمران خان. بالکل یہ بات ہے. اور اس کے علاوہ جو بھی اکاؤنٹس ہیں، رضا علی خان ہے وہ پاکستان زندہ باد لکھ رہے ہیں، علینا علی ہے اللہ اکبر لکھ رہی ہے. یہ 3 چیزیں اس وقت چل رہی ہیں، نعرے تکبیر، اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد. اور تیسری بات ظاہر ہے عمران خان کی بات تو ہوگی، پاکستان کے سب سے پاپولر لیڈر ہے. نہیں، اس کی وجہ یہ ہے نا بنیادی طور پہ کہ پاکستان کو قومی یکجہتی کی ضرورت ہے. جتنی زیادہ قوم متحد ہوگی اتنا زیادہ آپ دشمن کا مقابلہ کر سکیں گے. اور قوم کے متحد ہونے کا مطلب یہ ہے کہ سب یکجا ہوں، سب کا مطلب ہے ایوری بڈی. پاکستان کو جو شخص ریپرزینٹ کرتا ہے وہ سب متحد ہوں. اور پاکستان کو سب سے زیادہ کون سا شخص ریپرزینٹ کرتا ہے اس کا نام عمران خان ہے. اور یہ بات تو میرا خیال ہے نون لیگ کے لوگ بھی جھٹلا نہیں سکتے، یہ وزیر اعظم شہباز شریف بھی جھٹلا نہیں سکتے. آپ اگری نہ کریں وہ ایک الگ بات ہے. تو اس وقت میرا خیال ہے وقت کا تقاضا یہ ہے کہ سب متحد ہوں، سب اکٹھے ہوں، کیونکہ یہ جنگ 1 گھنٹے کی جنگ نہیں ہے، یہ جنگ شاید طویل جنگ ہے، یہ لڑائی شاید طویل ہے. اس کے لیے سب کو متحد ہونے کی ضرورت ہے. اور میرا خیال ہے کہ اپنی ذاتی انائیں ایک سائڈ پہ رکھ کے، ضد اور جو مقابلہ ہے سیاسی مقابلہ وہ ایک سائڈ پہ رکھ کے سب کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کریں، سب یک زبان ہو کر بولیں. اور میرا خیال ہے لوگوں کا جو مطالبہ ہے وہ غلط نہیں ہے. اسد بھائی اس وقت تک جو ٹوٹل تعداد ہو گئی ہے جن مقامات کو پاکستان نے اٹیک کیا ہے وہ 30 ہو گئی ہے. اور ناردرن 30 مقامات ہو گئے ہیں. ناردرن کمانڈ ہیڈ کوارٹر اس کو بھی پاکستان نے اٹیک کیا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا نے پاکستان کے 6 مقامات کو اٹیک کیا تھا اور پاکستان نے انڈیا کے 30 مقامات کو اٹیک کر دیا. 30 مقامات کو پاکستان نے جو ہے وہ اٹیک کیا ہے. اور ساتھ ساتھ تفصیلات آ رہی ہیں. انہوں نے جو پہلا اٹیک کیا تھا ظاہر ہے وہ پاکستان کے
6 شہروں میں 9 مقامات کو اٹیک کیا تھا. پاکستان اب تک 30 ان کے مقامات کو 30 جگہوں پہ اٹیک کر چکا ہے پاکستان, اور بڑی تیزی سے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اور ویڈیوز آنے شروع ہو گئی ہیں کہ پاکستان ایئر فورس کے جو جوان ہیں وہ پاکستان ایئر فورس کے جو جہاز ہیں وہ کس طرح سے اٹیک کر رہے ہیں اور دشمن کو جو ہے وہ کس طرح سے جو مزہ ہے وہ چکھا رہے ہیں.